अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। नाज़रीन, आजकल आपको पता है कि क्या हालात हैं, किस तरीके से सारा सियासी मंज़रामा बनते हुए और बिगड़ते हुए हम देखते रहते हैं। इन तमाम उमूर का आज हम थोड़ा-सा जायज़ा लेंगे, थोड़ा-सा फ़िलोसॉफ़िकली भी, और एक ऐसी शख्सियत से आपकी आज मुलाकात करवाएँगे जो आप में से अक्सर शायद उनको उस तरह नहीं जानते होंगे जिस तरह आप बाकी लोगों को जानते हैं, क्योंकि ये पर्दे के पीछे ज़्यादातर रहते हैं। मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त, भाइयों की तरह सुहेब मरगूब साहब हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और हम लोगों ने इकट्ठे जंग ग्रुप में काफ़ी वक़्त गुज़ारा हुआ है, और मेरे तो उस्तादों की तरह भी हैं और बड़े भाइयों की तरह भी हैं। तो सुहेब भाई, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, आपने टाइम निकाला, और अर्ली मॉर्निंग, वो भी संडे के दिन, तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। आपको काफ़ी देर से देखने के बाद आज दिल खुश हो गया। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। कैसे हैं आप? शुक्रिया गसाना साहब, नहीं आपका भी शुक्रिया क्योंकि आपके साथ बहुत अच्छा वक़्त भी गुज़रा और अभी आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा तारुफ दिखा दिया। बड़ी नवाज़िश। अच्छा सुहेब जी। भाई, सबसे पहले तो ये मुझे बताएँ कि ये जो हमने देखा कि रेजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, और उसमें हमने देखा कि एक बाकायदा एक प्लान के तहत अ, वोट वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाई गई, वो फिर उसमें कामयाब करवाई गई। एक सिटिंग गवर्नमेंट जो थी उसको निकाला गया। उसके बाद से लेकर अभी तक जो सियासी मंज़रनामा है उसमें एक भूचाल-सा हम देख रहे हैं। कोई उसमें सेटलमेंट अभी तक नहीं हो सकी है कहीं न कहीं। और साथ-साथ उसका जो डायरेक्ट रिज़ल्ट है वो ये देख रहे हैं हम लोग कि इकॉनमी, जिसके ऊपर आप माशाल्लाह बड़ी नज़र रखते हैं और आप लिखते भी रहते हैं इकॉनमी के ऊपर। इकॉनमी का हाल ये हो चुका हुआ है कि लोग कह रहे हैं कि टेक्निकली हम लोग डिफ़ॉल्ट कर चुके हुए हैं, अब सिर्फ़ उसको डिक्लेयर करना बाकी रह गया हुआ है। तो इस पूरी सूरत-ए-हाल को आप किस तरह देख रहे हैं? जी। शुक्रिया सर। देखें बात ये है कि जो रेजीम चेंज का ऑपरेशन था उसके जैसे कहते हैं ना कि ये बिल्ट इन फ़ॉल्ट है। जी। उसमें ये फ़ॉल्ट थी कि पाकिस्तान को अनस्टेबल रखना है और अनस्टेबल रखने के लिए जो कुछ भी हो रहा है वो उसको एक तयशुदा प्लान का हिस्सा है। क्योंकि देखें जी जब अपस्ट्रीमिंग हुई अपना मिडल ईस्ट में 6-7 मुल्कों में, उसके बाद लिबिया में देखने में आया, उसके बाद कुछ और मुल्कों में आया। तो असल इश्यू ये था कि इस्लामिक कंट्री जितने भी हैं उनको अनस्टेबल करना है और इतना अनस्टेबल करना है कि वो अपनी फाइनेंशियल्स जितनी भी हैं रिसोर्सेज़ को हुँ, इस्तेमाल ना कर सकें और डिपेंडेंट हो जाए वेस्ट पर। और वेस्ट पर इतना डिपेंडेंट हो जाएँ कि उनके अंदर एक chaos की कैफ़ियत पैदा हो जाए। अब मैं यहाँ पे कन्फ्यूशियस की मिसाल दूँगा। उससे किसी ने कहा कि मुल्क को अगर मज़बूत करना हो तो कौन से 3 चीज़ों की ज़रूरत है? हुँ, कन्फ्यूशियस से एक उसके शागिर्द ने पूछा। उसने कहा कि बेस्ट आर्मी, उसके बाद उसने कहा कि जी फूड, इनफ फूड, इतना फूड हो कि मुल्क के लोग खा हाँ, सकें ठीक। और एक ट्रस्ट। अच्छा, अब कन्फ्यूशियस के शागिर्द ने कहा कि अगर कोई कंट्री इन 3 चीज़ों को पूरा ना कर सके तो कौन-सी एक चीज़ को ड्रॉप करे? हुँ, कन्फ्यूशियस ने बगैर सोचे समझे जवाब दिया, आर्मी को। हुँ। उसने कहा कि अगर आर्मी नहीं होगी तो कैसे मतलब काम दिफ़ा कैसे चलेगा? होगी? हुँ, उसने कहा कि नहीं, दिफ़ा करने के लिए लोग भी होते हैं और हुँ, दिफ़ा करने के लिए अवाम आगे आ जाएँगे अगर उनको खुराक मिल रही होगी। तो हुँ, उसने पूछा कि अगर हम इन 2 चीज़ों में से कोई मुल्क जो है वो एक चीज़ को पूरा कर सके तो किसको ड्रॉप करे? हुँ। कन्फ्यूशियस ने कहा फूड को। अच्छा, वो सारे जो उसके चेले बैठे हुए थे हैरान हो गए कि अब एक ट्रस्ट की बेस पे मुल्क कैसे चल सकता है? हुँ, तो उसने कहा कि ट्रस्ट की बेस पे मुल्क चल सकता है क्योंकि जब ट्रस्ट होगा गवर्नमेंट का अपना पब्लिक पे, पब्लिक का गवर्नमेंट पे, पब्लिक टैक्स दे रही होगी कि वो इस्तेमाल सही होगा और गवर्नमेंट को भी पता होगा कि जो हम टैक्स लगा रहे हैं वो मिल जाएगा। आप देखें अमेरिका में और जहाँ आप बैठे हुए हैं मुख्तलिफ ममालिक में हमारे पाकिस्तानी भी हैं, उन सबको एक अपनी-अपनी हुकूमतों पे ट्रस्ट है। देखिए, आपको एब्सोल्यूटली। अपनी हुकूमत पे ट्रस्ट है और आपको जो गवर्नमेंट कहती है वो आप मानते भी हैं कि हाँ, गवर्नमेंट ने आपको का टैक्स दो आप दे देते हैं। पाकिस्तान में इस ट्रस्ट की कमी है। जो फाइनेंसेस का आपने इश्यू बताया, उसका भी पस मंज़र में यही है कि गवर्नमेंट को ट्रस्ट नहीं है पब्लिक पे, पब्लिक को ट्रस्ट नहीं है गवर्नमेंट पे। हुँ, तो गवर्नमेंट एकदम उन चीज़ों से टैक्स खींचना चाहती है जिससे उसको इनफ पैसे मिल जाएँ। मसलन पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। ठीक। इंटरनेशनल मंडियों में आपने देखा होगा कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट इस वक़्त डब्ल्यूटीआई मार्केट में तकरीबन 76 प्लस कुछ थोड़ा-सा $0.34 पे ट्रेड हो रहा है। हुँ, लेकिन पाकिस्तान में 13 अगर हम नवंबर पिछले साल से इसी साल के नवंबर से देखें तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट में $13 पर बैरल की कमी आई। लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने ये रिलीफ़ नहीं दिया और हुँ, जितनी भी खबरें फैलती हैं कितना रिलीफ़ आएगा वो नहीं दे सके क्योंकि हमारे पास डॉलर नहीं है, हमें डॉलर चाहिए। अब आप देखें कि ये कहते हैं कि जो गवर्नमेंट पिछली गई उसने सत्यानाश कर दिया। जो बैरल था वो सबसे ज़्यादा ट्रेड हो रहा था और सबसे कम वो था अपना ज़र मुबालग़ के ज़खायर जब 2019 में जब $6.6 पे आ गए थे। अब बिलियन डॉलर। 2019 के बाद हुँ, जी हाँ, मिलियन मिलियन डॉलर पे। अब जब उस वक़्त बिलियन डॉलर पे सॉरी अब जब हुँ, उस वक़्त
گورنمنٹ نے کنٹرول کر لیا اور زر معالجہ ایک انف ذخائر اس حکومت کو دے کے گئی، تو آخر ہاں، کیا پرابلم پیدا ہو گئی کہ یہ ایک دم ایشو ڈیولپ ہو گئے؟ اس وقت آپ دیکھیں کہ ملک میں جو چکن آئٹمس تھے وہ ₹357 پر کےجی پہ بک رہے تھے آج سے کوئی 10 دن پہلے۔ ہوں، اب جب سے یہ خبریں آنا شروع ہوئیں کہ سویابین ڈیفالٹ ہو گیا۔ وہ ادھر کنٹینر 9 پھنسے ہوئے ہیں، اور وہ ان کنٹینر کے پھنسنے کی بیک گراؤنڈ جو ہے سر وہ میں آپ کو بتاؤں تو آپ حیران رہ جائیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کے پس منظر میں کسی ایک ایسے چینل کی بھی انویسٹمنٹ ہے جو سمجھا جاتا ہے کہ شاید وہ موجودہ جو رجیم چینج آپریشن تھا اس کے اتنا حق میں نہیں تھا جتنا اس کو ہونا چاہیے تھا۔ تو اچھا، اب کیونکہ اس کی بھی انویسٹمنٹ تھی تو ایف آئی اے نے جس کو کوئی کمپیٹنسی نہیں ہے، کوئی ایکسپرٹیز نہیں ہے، ایک رپورٹ دے دی پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ کو کہ بھائی صاحب آپ جو ہیں وہ اس کو روک لیں۔ اب مجھے شک ہے، میری مخبری ہوئی ہے کہ اس کے اندر سویابین کی امریکہ سے جو کموڈٹیز امپورٹ ہوئی ہیں وہ ہوں، ہیں جو کہ نان جی ایم او میں شامل نہیں ہوتی، یعنی جی ایم او مینس کہ وہ یہاں پہ کاشت بھی ہو سکتے اور شاید اس کے ہاں، کوئی نیگیٹو امپیکٹ اس پہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن اب یہ امریکہ سے ہوئی امپورٹ، امریکہ سے جو امپورٹ ہوئی، ظاہر ہے امریکہ کوئی ایسی چیز تو نہیں بھیجے گا جو وہ اس ہوں، کو ہائیلی اس کو اس کے ان جرمینیٹڈ کرے گا تاکہ وہ ہاں، دوسرے مارکیٹوں میں سیل بھی ہو سکے۔ اور ہمارا پھر 2013 کا ایک کانٹریکٹ بھی ہے کہ اگر ہم ایسی کموڈٹی کو کوئی روکیں گے تو ہم پری میچور اس سے مطلب پہلے ہی ہم ان کو انفارم کریں گے اور ٹھیک، 90 ڈیز کا ہم ان کو مارجن دیں گے۔ لیکن اب 90 ڈیز سے کموڈٹیز رکی ہوئی ہیں اور ملک میں چکن آئٹم اس وقت تقریباً کوئی 419-20 روپے پہ پر کے جی پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ تو یہ جو تو جس چینل کی آپ نے ہاں، بات کی ہے وہی ہیں جن کے مالک جو ہیں اس وقت زیر اعتاب ہیں؟ نہیں، نہیں سر، نہیں سر، وہ نہیں ہے یہ ان کے ایجوکیشن گروپس بھی ہیں اور اپنا اچھا، اچھا، ٹھیک ہے، ہاں، ٹھیک۔ اچھا، وہ ہیں۔ چلیں مجھے صرف یہ بتائیں، آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی اور کنفیوشس کو آپ نے کوٹ کیا، ٹرسٹ کی آپ نے بات کی کہ جب ٹرسٹ نہیں رہتا تو پھر سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ جو جی، ہمارا ٹرسٹ جو ہے وہ بریچ ہوا ہے، اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ عوام کو، میں اکثر اپنے جو شوز کے کامنٹس ہیں ان کو ضرور پڑھتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں، ان کی پلس کیا کہہ رہی ہے، تو ان جی، میں جی، جو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو سب سے بڑی کمی جو آپ نے فرمائی ہے وہ یہی آئی ہے کہ ان کا ٹرسٹ ٹوٹ گیا ہے۔ ان کی جو جی ہاں۔ امید تھی اس حکومت کے بارے میں یا ایک اسٹیٹ کے بارے میں، وہ ان کی وہ ٹوٹ گئی ہے۔ یہ کہاں پہ ٹوٹی ہے آگے؟ کیا اس رجیم چینج آپریشن کے دوران ٹوٹ گئی تھی یا بعد میں آگے ٹوٹی ہے، یا کنسسٹنٹ یہ ایک پروسیس تھا جی؟ دیکھیں ویسے تو پاکستان کی گورنمنٹس پہ گزشتہ کوئی 40-50 برس سے عوام کو وہ ٹرسٹ نہیں ہے جو ویسٹ میں ہوں، لوگوں کو اپنی حکومتوں پہ ہے، اور ہاں، ایون اپنے میڈیا پہ بھی ہے۔ ہاں، ٹھیک، واشنگٹن پوسٹ، وال اسٹریٹ جرنل، نیو یارک ٹائمز اگر ایک آرٹیکل لکھ دیں گے کہ فلاں ملک میں یہ ہو رہا ہے، تو پورا عوام جتنا بھی ہے وہ کہے گا کہ ہاں بالکل صحیح یہ ہو رہا ہے۔ ہمارے ملک میں میڈیا اگر 4 بجے سے رات 11 بجے تک شور مچاتا رہے گا کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، ہوں، تو 2 4 5 ہفتوں بعد وہ آدمی بری ہو جائے گا کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ آپ دیکھیں کہ جی اس وقت پی ایم کے اور ایکس پی ایم کے سارے مقدمے جو ہیں وہ 1 مہینے کے اندر بڑی جس کو کہتے ہیں نا اسپیڈو بس اس کی رفتار سے وہ ختم ہوں، ہوئے ہیں۔ تو باقی مقدمے جو ہیں وہ ایک بھینس چوری کا کیس تھا، اس میں آدمی کو کی ریمانڈ پہ اس کو جیل بھیج دیا، اس کے بعد اس کی ہاں، ضمانت کینسل ہو گئی اور وہ بیچارہ اس وقت جیل میں ہے۔ لیکن جس نے بلینس آف ڈالر کا گھپلا کیا وہ تو باہر ہے۔ تو ٹرسٹ ہمارا اداروں پہ بھی نہیں ہے پبلک کا، ہوں، پہلے سے نہیں ہے، یہ تو میڈیا کے بھی کافی نہیں۔ آج کی نہیں ہے۔ اس کے بعد اب میڈیا نے اپنا ٹرسٹ کھو دیا کہ کیونکہ میڈیا بائفرکیٹ ہو گیا 2 گروپوں میں۔ ہوں، میڈیا کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے اپنا فیوچر دیکھنا ہے یا اس نے ملک کا فیوچر دیکھنا ہے۔ ہوں، ہمارا میڈیا مینس پاکستانی میڈیا جو ہے اس کا ایک پورشن آدھا ادھر ہو گیا، آدھا ادھر ہو گیا، اور بیچ میں 2 چینلز جو ہیں وہ اپنا راستہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم دھوبی کے بنے ہوئے ہیں، نام نہیں لینا چاہ رہا، ہاں، کہ ہاں، نہ رائٹ میں نہ لیفٹ میں ہم، مڈل کا پاکستان میں کانسیپٹ کوئی نہیں ہے۔ ہوں، اب سر یہ ہے نا کہ ہماری سچویشن کچھ ایسی ڈیولپ ہو گئی ہے کہ یا تو آپ رائٹ پہ ہو، رائٹ مینس ایک حکمران کے ساتھ ہوں، یا آپ ادر سائڈ ہوں کہ آپ اپوزیشن کے ہیں۔ اگر آپ ان بٹوین چل رہے ہیں تو اس میں پھر آپ کا سروائیول بہت مشکل ہے کہ اپوزیشن جب حکومت میں آئے گی تو آپ کو ہاں، فائنانس دے دے گی، ورنہ آپ کا اسکویز ہو جائے گا سارا چینل اور نظام جو ہے۔ تو ہم سر اس ایک ایسے مرحلے پہ ہیں جہاں پبلک کا میڈیا پہ ٹرسٹ نہیں ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ انتہائی پرو عمران ہے، یہ انتہائی پرو گورنمنٹ وہ ہے، گورنمنٹ، اور ٹھیک، یہ انتہائی پرو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ تو بہت سے کم چینل ایسے ہیں، کچھ 2-4 جیسے آپ یا میرے جیسے جرنلسٹ اب نہیں رہ گئے، ہوں، جو رہ بھی گئے تو شاید کئی بار ہی ہوں گے، پاکستان میں تو نہیں ہے، ہوں، جو ان کو ہم کہیں کہ یہ نیوٹرل ہے اور یہ جو بات کہیں گے بعد میں وزن ہوگا۔ میں حنیف رحمت صاحب کو بڑا کوٹ کرتا ہوں، میں نے حنیف رحمت صاحب سے پوچھا کہ جب وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی تھے،
हाँ, کہ ملک میں لوگ اپوزیشن کی اور حکمرانوں کی باتوں کو مانتے کیوں نہیں ہیں؟ کہ اپوزیشن हुँ, کہتے ہیں ملک تباہ ہو رہا ہے، جیسے آپ نے بھی کہا کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے हाँ, ڈکلیئر ہونا باقی ہے۔ جیسے ڈیتھ سرٹیفکیٹ دینا ہوتا ہے نا ڈاکٹر نے تو موت تو ہو बिल्कुल, چکی ہوتی ہے، बिल्कुल। ویریفائی اس وقت ہوتی ہے جب ڈاکٹر کہتا ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ لوگ ان کے باتوں پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے، مان نہیں رہے؟ رامے صاحب نے کہا کہ ایک ہوتے تھے علامہ رحمۃ اللہ ارشد اوکاڑا سے لیڈر آف دی हाँ, اپوزیشن، हुँ, تو وہ ایک اتنے مطلب جینوئن آدمی تھے کہ انہوں نے حکومت کو کہا کہ جب آپ 77 میں 70 میں جب آپ کی پارٹی جیتی تھی الیکشن میں، تو ہمیں یہ یقین تھا اور ہم خوفزدہ تھے کہ آپ کچھ کر جائیں گے۔ تو جب آپ نے پہلا بجٹ پیش کیا تو ہم نے آپ کو بلینک چیک دے دیا کہ آپ جو مرضی کرتے हुँ, پھریں۔ جب آپ کا دوسرا بجٹ آیا تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ آپ تو وہی ہیں، مطلب جیسے لوگ ہوتے ہیں وہی ہیں۔ हुँ, تو اب آپ کے الفاظ میں جو وہ ایک سچائی کی پاور ہوتی ہے وہ نہیں ہے، वो تو ख़त्म ہم हो آپ کو نہیں مانیں گے۔ تو اب آپ سر دیکھیں کہ اس وقت حکومت جو ہے اس کے لفظوں میں، میڈیا کے لفظوں میں، اس وقت اپوزیشن کے بھی لفظوں میں، لیکن نا عمران خان نے بھی کافی سارے یو ٹرن لیے جب لوگوں کو بڑی مایوسی ہوئی جب انہوں نے لوگ تو ایک طرف تو آپ کہہ دیں نا کہ آپ ہائی پچ پہ لے جائیں کہ हाँ, دھرنے کی ہم کال دیں گے، پھر آپ لو پچ پہ چلے جائیں کہ نہیں جی ہم تو اسمبلیوں سے استعفے دیں گے۔ پھر آپ کا لوگوں کو پتہ لگے کہ یار ان کا اس میں بھی کوئی نہیں ہے اپنا हुँ, پچھلا ورک نہیں ہے، تو اب یہ اس میں ٹائم گین کر رہے ہیں۔ हाँ, تو دیکھیں جس نے اسمبلیاں توڑنی ہوتی ہیں، میں آپ کو بتاؤں 95 میں جب منظور بھٹو صاحب نے پنجاب اسمبلی توڑی تو منیر احمد خان ہائی کورٹ میں تھے۔ जी हाँ, گورنر تھے الطاف حسین جو اس وقت ہمارے फवाद سابق चौधरी के وزیر चाचा ہیں۔ थे। ہاں جی، ان کے हुँ, انکل تھے۔ जी, تو وہ گورنر پنجاب تھے، انہوں نے ایک فون پر صرف ایک جملہ پوچھا کہ کیا ہائی کورٹ نے ہماری اسمبلی ڈسولو کرنے کی پاور پہ پابندی لگائی ہے؟ हुँ, منیر خان نے کہا نہیں، انہوں نے کہا پھر توڑ دو۔ हुँ, हुँ, اسمبلی آپ کو یاد ہوگا نا کہ फिर 2 ساڑھے दफ़ा। 3 हुँ, دوسری دفعہ پھر توڑ دی گئی हाँ, हाँ, اور جس طرح سے توڑی گئی، توڑنے والے جو تھے وہ صوبے میں نہیں تھے۔ تو हुँ। سر ایسے ہی صورتحال में अच्छा जिसको लेकिन करना होता है लेकिन ना। शोएब भाई जिस तरह अभी आपने फ़रमाया कि मीडिया का जो आपने ज़िक्र किया और ख़ास तौर जी, पे जो हमारा चैनल जो किसी ज़माने में जो जंग ग्रुप था, हम लोग इकट्ठे उसमें काम करते रहे हैं। उस जी सर। ज़माने में अगर आज का कंपैरिज़न किया जाए तो वो हालात बहुत बेहतर थे। आजकल तो मैं देखता हूँ कि वो अब हमारा मीडिया जो है वो बेसिकली एक लॉबिंग फ़र्म्स की तरह ऑपरेट कर रहा है कि जाके जिस तरह पब्लिक रिलेशन कंपनीज़ होती हैं, उनके क्लाइंट्स होते हैं, उनसे क्लाइंट्स उनसे पैसे उनको पैसे देके जो मर्ज़ी अपनी लॉबिंग जो कैंपेन्स हैं वो करवा लेते हैं। तो क्या ये सूरत-ए-हाल ये है कि अब हमें मीडिया से कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, ख़ास तौर पे जर्नलिज़्म के हवाले से और सिर्फ़ ये सोचना चाहिए कि ये पीआर फ़र्म्स हैं? जी हाँ, बिल्कुल। देखिए बात ये है कि आप कुछ नाम लें मसलन प्रॉपर्टी टाइकून्स हैं यहाँ पे ऐसे जिनका एक लफ़्ज़ नशर नहीं होता। हत्ता हुँ, कि छोटे से छोटे चैनल पे भी रॉयल या ऐसे जो है ना हुँ, रोज़ चैनल हुँ, उस पे भी नशर होगा तो पता लगेगा 2 घंटे बाद बंदा फ़ारिग हो गया। रोज़ चैनल हाँ, से एक आदमी फ़ारिग हो गया था जब उसने उसके बारे में एक नेगेटिव प्रोग्राम नशर किया, इदनान साहब ने किया और वो फ़ारिग हो गए। हुँ, तो सर बात ये है कि इस वक़्त मीडिया पे जो आपने बात की ना कि ऐसे ग्रुप्स अमेरिका में बने हुए हैं, मुख्तलिफ़ मुल्कों में बने हुए हैं जो 2 एक मेंबर पार्लियामेंट के पीछे जिन्होंने 2-2 लॉबिंग करने वाले लगाए हुए हैं हाँ, और वो अपनी मर्ज़ी की पॉलिसियाँ ला रहे हैं। पाकिस्तान में भी सर आप देखें कि यहाँ जितने भी अरकान कौमी असम्बली हैं या सेनेट हैं, अव्वल तो उनको पता कुछ नहीं होता। अमेरिका के सीआरएस की तरह इनके पास कोई एजुकेशन नहीं है। इनको नहीं पता कि अगर हुँ, कल इन्होंने सोयाबीन पे कोई एक्शन लेना तो क्या लेंगे? हुँ, जो महकमा कहेगा फाइलों पे ये डिपेंडेंट है बहुत ज़्यादा क्योंकि इनकी अपनी स्टडी कोई नहीं है। तो एक तो मेजर क्राइसिस की वजह ये है कि हमारे अरकान पार्लियामेंट जितने भी हैं, उनको किसी भी चीज़ का पता नहीं है। और जो लॉबिंग हो रही है, वो मीडिया पीछे से लॉबिंग कर रहा है और पूरी कोर्स हमारी उस एक हाइप जो क्रिएट होती है, उस पे चल पड़ती है। अभी इंडिया में चीफ जस्टिस जो थे साबिक भी और मौजूदा भी, उन्होंने भी मीडिया को वार्न किया है कि आप प्लीज़ ये ना करें कि आप किसी को ट्रायल करके पहले से ही हुँ, जेल में डाल दें और किसी बेगुनाह को जेल में डाल दें, किसी हाँ, गुनहगार को जेल से निकाल लें। हाँ, अभी एक खातून का केस हुआ था इंडिया में जिस पर हाइप क्रिएट हो गई कि ये तो क्रिमिनल है। उस पर ये शी द पीपल एक मैगज़ीन इंटरनेट पे उसने ये मैगज़ीन आर्टिकल शाया किया कि नहीं, चीफ जस्टिस इंडिया के रेफ़रेंस से ज बेंच फुल बेंच के रेफ़रेंस से कि ऐसा नहीं है कि कोई एक औरत है उसकी अपनी इज़्ज़त भी है, वक़ार भी है। तो अभी तो उस पे मुकदमा भी नहीं चला। मतलब हाँ, अभी तो एक एक खबर आई है कि इसने क्राइम किया है, मुकदमा भी नहीं चला और आपने उसका ट्रायल शुरू कर दिया। डिक्लेयर कर दिए, हाँ, हुँ, अब इस ठीक, मीडिया की अब एनडीटीवी को देखें उसमें जिसने शेयर खरीदे अडानी साहब ने, अडानी का तो अपना कैरियर ही कोई नहीं था मीडिया में हाँ, और उन्होंने जिसके शेयर खरीदे हैं 26% उनको पता ही नहीं कि मैंने शेयर बेच दिए हैं। क्योंकि उनके शेयर के जो हैंडलर्स थे,
انہوں نے انہوں شیئر نے آگے ڈالنے ہاں، کو بھیج دیے کیونکہ ان کے پاس ہوں، پاور آف اٹارنی تھا شیئر کو ہینڈل ہوں، کرنے کا۔ تو سر یہ جب میڈیا میں ہوگا اور ہمارا بھی اسی طرح سے ہو رہا ہے کہ میڈیا کو یہ پتا ہے کہ اس نے تو پیسے کمانے ہیں، کیونکہ آج سے 10 سال پہلے جب آپ بھی جانتے تھے کہ ایک گروپ کے مالک نے کہا کہ ہم تو بزنس کر رہے ہیں، وی ہاں، آر نو ہاں، مور، جو بھی ہے نا ہم کوئی ہم کوئی یہاں جرنلزم پہ نہیں کر رہے ہیں۔ یتیم خانہ تو ہم نے نہیں کھولا ہوا کہ ہم لوگوں کو ہوں، فائنینس کریں، ان کو پیسے دیتے رہیں، ان کی فلاح و بہبود کرتے رہیں، اور نہ ہم نے کوئی اپنا سوشل ویلفیئر کا کام کھولا ہوا ہے کہ ہم کیسے ڈونیشن لوگ، ہم تو ایک انڈسٹری ہیں، اس میں ہم مال بھی کما رہے ہیں۔ تو یہ کانسیپٹ جب میڈیا کا ہو گیا تو آپ دیکھیں کہ مین اسٹریم میڈیا پہ لوگوں کو یقین نہیں ہے۔ ہوں، آپ دیکھیں کہ اگر 10 چینل بھی مل کے ٹاپ کے 10 چینلز بھی مل کے عمران خان کو یہ ثابت کریں گے کہ ان کو گولی نہیں لگی، وہ سارے فراڈ ہاں، کر رہے ہیں، تب بھی قوم نہیں مانے گی، کہ کیونکہ ٹرسٹ کا جو ایک لیول تھا وہ اس وقت پوائنٹس میں آیا گیا 0 میں، ہاں، مائنس میں۔ اچھا اسی طریقے سے جو گورنمنٹ ہے اس کا بھی ٹرسٹ لیول مائنس میں آ گیا تو کوئی نہیں مانتا، ان کو پتہ ہے یہ لابنگ فرمز کیوں نہیں بنے ہوئے مانتے؟ ہیں۔ ٹھیک، ٹھیک، ہمارے جو گورنمنٹ ہے وہ ویسٹ کی لابنگ فرم بن کی حیثیت اختیار کر چکی ہے، جو ہمارا میڈیا ہے وہ اپنے گورنمنٹ کی لابنگ فرم بنا ہوا ہے، پلس جو پاورفل سیکٹرز ہیں ان کی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سب جی یہ مجھے ذرا بتائیں کہ یہ جو ابھی پورا آپریشن ہوا ہے، اس میں جو سب سے زیادہ کرٹیسزم آیا ہے وہ سابق آرمی چیف صاحب کے اوپر آیا ہے، اور آج بھی بلکہ عمران خان صاحب کا ایک انٹرویو چھپا ہے جو انہوں نے کل کسی ٹیلی ویژن کو دیا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ NRO 2 جو ہے وہ جنرل باجوہ نے نون لیگ کو دیا ہے، اور پہلے مشرف نے دیا تھا اور اب جنرل باجوہ نے دیا ہے۔ اتنا کرٹیسزم ہونے کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی اتنی بڑی کوئی چینج نئی کمانڈ کے آنے کے بعد بھی ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے۔ آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں جی کمانڈ کے حوالے سے؟ دیکھیے ایک بڑا پرانا سا جملہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کبھی ریٹائر نہیں ہوتی، مینز اسٹیبلشمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ آلویز سمجھ لیں کہ آپ اپنے اسی پاور میں رہتے ہیں۔ ہوں، اب یہ جو ہے کہ ہم نے فلانے کو ٹرائل کیا، ہم نے فلانے ایکس جنرل کو ٹرائل کیا، ہم نے اتنے اپنے کیسز بنائے اور اتنے لوگوں کو ہم نے سزائیں دی، یہ کانسیپٹ آتا ہے کہ آرمی نے اتنے سزائیں دی۔ ہوں، لیکن ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ یہ سزائیں اس بیس پہ ہوتی ہیں جس پہ کوئی نظریاتی کانسیپٹ ہو جائے، ہوں، تو اختلاف ہو جائے کہ اگر آرمی جو ہے وہ کسی خاص سیکشن کو رکھنا چاہ رہی ہے، کسی کو سپورٹ کرنا چاہیے اور دوسرا گروپ جو ہے وہ اس کو اٹھانا چاہ رہا ہے، تو اس قسم کی سزائیں تو ہوتی ہیں۔ لیکن اس قسم کی کرپشن بیسڈ ہم نے صرف پولیٹیکلی اورینٹڈ دیکھی جب زرداری کے پرانے دور میں سروئی صاحب پر ایلیگیشنز لگے ہاں، کہ انہوں نے کوئی اپنا آبدوزوں کے سیل میں فراڈ کیا۔ لیکن جنرلی ہم دیکھیں تو آرمی کے اندر سزاؤں کا پولیٹیکلی موٹیویشن پہ کچھ کوئی سزا نہیں ملی ابھی تک۔ ہوں، ہوں، اگر دینی ہوتی تو جنرل اسلم بیگ کا جو کیس تھا وہ نکالا جاتا ہے، درانی کا کیس نکالا جاتا، ہاں، لیکن یہ سارے کیسز کولڈ اسٹوریج میں اسی طریقے سے پڑے ہوئے ہیں جیسے پہلے پڑے ہوئے تھے۔ اور سر یہ چینج دیکھیں نا، جب چینج ایک خاص سینیریو میں آیا، آپ اس کا سین دیکھیں کہ ایک ریٹائرمنٹ فریز کر دی گئی۔ میں نے تو اپنی لائف میں آج تک نہیں سنا کہ کسی کی ریٹائرمنٹ فریز کر دی جائے، نہ آپ کی ہوئی ہوگی ہاں، کبھی ریٹائرمنٹ کو فریز۔ ہاں، امریکہ میں کسی لا ایکسپرٹ سے پوچھ لیجیے کہ وہ ریٹائرمنٹ فریز ہو سکتی ہے کہ نہیں۔ اب جو لا ہے نا انہوں نے کہا ہم نے ایز پر لا اس کو فریز کر دیا، ہاں، تو اس اٹ مینس کہ لا جو ہے، لاز جو جتنے بھی ہیں وہ ہم جو ایک پرانا سا جملہ بولتے ہیں نا کہ گھر کی لونڈی ہے موم کی ناک ہے، ہاں، موم تو کی ناک ہے۔ اسپیشلی اسی طرح ہے، تو آپ کو چینج پورے اگلے 3 سال میں 4 سال میں کوئی نظر نہیں آئے گی جب تک یہ ہیں۔ ہوں، اور میرا نہیں خیال کہ یہ چینج، یہ جو اسٹک کا چینج آیا ہے اس سے کوئی پولیٹیکل چینج بھی آئے گا، یہ پولیٹیکل کا تو تسلسل ہے۔ تو تو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کو نکالا گیا یا رجیم چینج آپریشن تھا، وہ کسی انڈیویجول کا ایکٹ نہیں تھا، وہ ایک ادارے کی چینج آف مائنڈ تھا۔ انہوں نے فوراً چینج کیا، انہوں نے یو ٹرن لیا، اور عمران خان کے ساتھ جو سپورٹ تھی اس کو وڈرا کیا اور دوسری گورنمنٹ کو لے کے آگے۔ اور اب ہم اگر دیکھیں تو عمران خان صاحب کی پھر واپسی جو ہے، پھر اس کا مطلب ہے کہ کہیں ان سے بڑھ کے ہی آ سکیں گے وہ واپس، ویسے وہ آنے کے لیے ان کو کوئی راستہ دیں گے نہیں۔ بالکل صحیح، میں تو کہتا ہوں یہ، اور اس پہ لوگ مجھ سے اختلاف بھی کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیں یہ بھی ایک بات منظر عام پر آئی کہ ایک ڈیفنس کالج میں، یونیورسٹی میں ایک لیکچر ہوا جس میں ایکس آرمی چیف صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دی، اگر انہوں نے ایک بات کر رہا ہوں 1 گھنٹہ تقریر کی تو اس میں کوئی 30 منٹ جو ہے وہ اینٹی عمران تھے۔ ہوں، ایک خاص برین پوری اس میں بن گیا ہے انسٹیٹیوشن میں کہ نہیں عمران جو ہے وہ کوئی ایسی چیز ہے جو اگر حکومت میں آ گیا تو ہمارے انٹرنیشنل ریلیشنز کو ختم کر دے گا۔ ہوں، اور یہ بات تو نجم سیٹھی صاحب نے بھی کی اور لوگوں نے بھی کی کہ جب ایکس آرمی چیف صاحب گئے امریکہ کے دورے پہ تو ان کے ساتھ 2 جرنیل بھی تھے جس میں وہ بھی تھے جو اس وقت ہیں، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس کا دورہ باہر کا ہو جائے اس کا کچھ
मामलात पक्के हो जाते हैं। सॉफ्टवेयर वो पक्के अपडेट हो हो गए जाता है। हाँ, तो वो अब हम नहीं कह सकते कि कोई अगले 3 साल में हम कोई पॉलिटिकल चेंज देखेंगे। इमरान अगर बहुत कोई उस तरह की चेंज आती है ना जैसे 77 में आई या जैसी अमेरिका में ट्रम्प टाइप कोई रेवोल्यूशन आ जाए कि मतलब एक कैपिटल पे हमला हो जाए बहुत ताकतवर हुँ। किस्म का, तो उसका इम्कान कोई नहीं है। इसलिए मेरी नज़र में इमरान का अपना पर्सनल फ्यूचर पॉलिटिक्स में एज़ पीएम कोई नहीं है। अच्छा, अच्छा, अगर अब ये नहीं है और जिस तरह की उसके लिए तैयारी भी की जा रही है कि उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए या किसी न किसी तरीके से माइनस किया जाए, तो क्या ये हम उसी तरफ नहीं बढ़ रहे होंगे कि जो हम 71 में देख चुके हुए हैं कि एक पॉपुलर लीडर को, एक पॉपुलर पार्टी को हमने माइनस किया, उनका मैंडेट तस्लीम नहीं किया और उसका नतीजा ये निकला कि हमारा जो मुल्क था वो दो लख्त हो गया। तो क्या खुदा न खास्ता हम फिर कहीं उसी रास्ते पे चल निकले हैं? जी। जी, बिल्कुल सर। मैंने जो शुरू में कहा कि ये जो रेजीम चेंज ऑपरेशन था, इसके इनबिल्ट फॉल्ट थी कि इसमें पैदा करना है क्राइसिस को पॉलिटिकल। हुँ, देखें अपना इन मुल्कों में अफ्रीका में वो कामयाब हो गए, जब लिबिया में उन्होंने अटैक करके अब इस वक़्त लिबिया जो किसी ज़माने में बहुत बड़ा वेलफेयर स्टेट शुमार होता हाँ, था, बहुत आज वो बड़ा। कर्ज़े पैसे-पैसे को हुआ हुआ है। इराक जो दुनिया का दूसरा बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर था, आज कई किस ऑयल इम्पोर्ट भी कर रहा है। तो जिनकी इकॉनमी अब तबाह हो गई, इसी तरीके से सऊदी अरब बेचारा अब डिपेंडेंट हो रहा है और वेस्ट के इतना करीब गया और इवन इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम किए और वो अपनी डिपेंडेंसी ऑयल एक्सपोर्ट पे कम कर रहा है। हुँ, और आप देख रहे हैं ना कि 500 बिलियन डॉलर का एक जो नया शेयर बना रहे हैं, उससे वो अपनी नियोग फाइनेंसेस जो को जनरेट हुँ, करेगा। ठीक। अब सर ये है कि हमारे पास तो कोई ऑप्शंस ऐसी हैं नहीं। हमारी जो रेजीम है वो उनका माइंड चूँकि पॉलिटिकल नहीं होता, जो रेजीम को इंस्टॉल कर रहे होते हैं पॉलिटिक्स की। हुँ, जो ये डिसीजन कर ले रहे होते हैं कि मुल्क में किस किस्म की सियासत होनी चाहिए, उनको ना मुल्क में शहरियों के मिजाज का पता होता है, ना शहरियों के शऊर का पता होता है किस लेवल पे है। लेकिन पावर इतनी होती है कि वो अगर कह देंगे कि शोएब मुल्क कल वज़ीर-ए-आज़म होगा, तो शोएब मुल्क कल वज़ीर-ए-आज़म होगा, ये तो हुँ, पत्थर पे तय हो लकीर गया। की तरह है। हुँ, हुँ, मैं आपको सर बताऊँ कि मुझे मुल्तान में जब बल्दियाती इलेक्शन हो रहे थे, तो वहाँ से एक साहब का फ़ोन आया कि मैं डिस्ट्रिक्ट नाज़िम का इलेक्शन लड़ रहा हूँ। ठीक। ये मैं अब उसका जवाब देने वाला हूँ कि इमरान खान कैसे पावर में आने से रोके जा सकते हैं। हुँ, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं लड़ रहा हूँ, तो आप तैयारी कर लें। मतलब कुछ मेरी मीडिया पब्लिसिटी की। हुँ, अच्छा उसके बाद उन्होंने मुझे कुछ बताया ही नहीं। तो मैं फिर मुल्तान गया, मैंने कहा वो आपने तो मुझे कुछ बताया ही नहीं, तो क्या पोज़ीशन है आपके इलेक्शन की? हुँ, कहते हैं वो मुझे बुलाया गया था एक दफ़्तर में, दफ़्तर आप समझ गए कौन-सा है? हुँ, तो मुझे एक दफ़्तर में बुलाया गया था, उन्होंने कहा माशाअल्लाह, माशाअल्लाह आपकी जो फ़ैमिली है वो फलाँ शहर से हिजरत करके आई थी, तो माशाअल्लाह बड़ी मेहनत की आपने अपने आप को बड़ा एस्टेब्लिश किया। ये एग्ज़ैक्टली इसी तरह के अल्फ़ाज़ थे जो उन्होंने हाँ, मुझे हाँ, बताए। तो आपने माशाअल्लाह बड़ी तरक्की की है, हमें तो मालूम है आप बहुत मेहनती लोग हैं। तो कहते मैं बड़ा खुश हुआ कि शायद मुझे कोई एनओसी मिल रहा है। तो उन्होंने कहा हाँ, देखें, ये देखें, ये फ़ाइलों में है कि जब आप आए थे तो आपके पास कुछ भी नहीं था, तो ये लिखा हुँ, हुआ है कि आपने कैसे पैसे-वैसे कमाए हैं, तो ये वो है। कहता मैं समझ गया, अब वो आपकी तरह हुँ। मेरी तरह होशियार आदमी था। उसने कहा मैंने क्या करना है? उन्होंने कहा कुछ नहीं जो कर रहे हैं आप करें, बाकी हम बाद में बताएँगे। बाकी हम सँभाल अच्छा लेंगे। अच्छा हुँ, उसको समझ थी कि मैंने नहीं कुछ करना, तो कहते हुँ, उन्होंने मुझे बताया कुछ नहीं, मैंने किया कुछ नहीं। अब मैं एक और ग्लेयरिंग एग्ज़ाम्पल दूँगा हाफ़िज़ इक़बाल खाक़वानी की। हाँ, मियाँ नवाज़ शरीफ का आपके वो बड़े राइट हैंड बल्कि नाक का बाल थे, मेरे बड़े दोस्त हाँ, हैं, अभी भी हैं, हयात है, अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, बहुत अच्छे आदमी हैं। तो वो अपना परवेज़ इलाही साहब सीएम थे जब 2002 के इलेक्शन के बाद बने, तो मुल्तान में बड़ा वैक्यूम था, उन्होंने मुझे कहा कि यार किसी तरीके से आप इक़बाल खाक़वानी साहब को ले आए हमारी काफ लीग में, तो हम उनको वज़ीर बना देते हैं। अच्छा मैं मुल्तान गया, उनके साथ शतरंज वतरंज खेली, उनको मैंने कहा कि ये ऐसे करें, वैसे करें, तो आप आ जाएँ, आपको मिनिस्टर बनवा हुँ। देते हैं। उन्होंने कहा तेरी बेनज़ीर उनका तासुर ये था कि जो भी नून लीग का मुखालिफ है, वो पीस पार्टी का है। उन्होंने कहा तेरी बेनज़ीर ऐसी और तेरी बेनज़ीर वैसी और मेरा नवाज़ शरीफ हीरो और मेरा नवाज़ हुँ, शरीफ ये वो। उन्होंने मुझे भगा दिया मतलब नहीं माने। नहीं मानी। हुँ, मैंने हाँ, मैंने उनको कहा मैंने कहा वो खाकवानी साहब काफ लीग में आने पर तैयार नहीं, वो नवाज़ शरीफ के बड़े पक्के जाले हैं। हुँ, उसके कोई 2-4 महीने बाद मैंने अखबार में खबर पढ़ी कि हाफ़िज़ इक़बाल खाक़वानी काफ लीग में शामिल हो गए और मुशीर बन गए। हुँ, अब मैं उनको ढूँढ रहा हूँ, वो मेरा फ़ोन नहीं उठा रहे, गायब हो गए कि हाँ, जी मैंने कहा मिले तो मैं उनसे पूछूँ कि माजरा क्या है? हाँ, तो एक दिन मैं सेक्रेटेरिएट में दाखिल हो रहा, वो सेक्रेटेरिएट से निकल रहे थे, तो मैं गाड़ी के आगे आके मैंने कहा भाई साहब रुकिए ज़रा।
تو اچھا انہوں نے مجھے کہا بیٹھ جائیں، میں گاڑی میں بیٹھ گیا، ہم واپس چلے گئے۔ ان کا جو نیا بلاک بنا ہوا تھا سیکریٹریٹ میں ہوں، 3rd فلور پہ ان کا کمرہ تھا جس کے اٹیچ باتھ بھی نہیں تھا۔ اب ہوں، یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس کم اس ماہیگی طرح کی کا حالت میں اس طرح کے مشیر بنے ہیں۔ وزیر بنے تھے، ہاں، وہ مشیر بنے ہیں۔ مشیر اچھا اچھا، مجھے ہوں، لوگوں کو ہٹا-ہٹو کے مجھے سائڈ پہ لے جا کے انہوں نے ماجرا سنایا کہ وہ جی گھر کے باہر نا ایک لاش ملی۔ میں ہوں، سو کے اٹھا کسی نے لاش پھونک دی تھی تو اس اے، کے بعد 2 افسران میرے پاس آئے۔ انہوں نے کہا لاش جو ہے نا اس میں سے آپ کا نام 324 میں سے غائب کر دیتے ہیں۔ ہوں، مطلب تو آپ مشیر بھی بن جائیں اور شامل بھی ہو ہاں، جائیں۔ تو ہاں، میں شامل بھی ہو گیا اور مشیر بھی بن گیا، میں نے جیل میں تو نہیں جانا تھا۔ تو ہاں، سر یہ جو ہوتے ہیں نا بڑے یہ ابھی آپ ہاں، اور یہ سچا واقعہ ہے، ابھی آپ انڈیا میں ہاں، دیکھ لیں نا، ہاں، ہماچل پردیش میں الیکشن ہوئے 40 ہاں، ممبرس کانگریس کے جیتے لیکن انہوں نے ان کو اپنے جس کو کہتے ہیں نا پٹا ڈال کے رکھا کہ بھاگ نہ جائیں۔ ہاں، اور ہاں، اب اس نے کہنا شروع کر دیا کہ چونکہ میری گورنمنٹ آ رہی ہے جو ہاں، ہاں، کانگریس ہاں، ہے، تو انہوں نے ہاں، کہا بی جے پی کی 6 ہم توڑ رہے ہیں۔ تو یہ آگ ایسے ہی ہے۔ اصل میں ہمارے ملک میں جمہوریت نہیں ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی جمہوریت ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آخر میں صرف یہ بتا دیں کہ عمران خان کے پاس اب کوئی چوائس اس کا مطلب ہے نظر نہیں آ رہی سوائے ریزسٹنس کے۔ اگر وہ ریزسٹ کریں گے اسی طرح اکانومی کا بیڑا اگر خدا نخواستہ ہوتا رہے گا تو پھر ملک کا مستقبل کیا بنے گا؟ دیکھیے ایک چیز جب تباہی کے نچلی ترین سطح پہ پہنچ جائے تو کوئی آپشن نہیں ہوتی اور فلسفہ جو ارتقاء کا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب کم ترین سطح پہ آ جائے تو اس نے عروج لینا ہے۔ ہوں، پاکستان اس وقت کم ترین سطح پہ اور سفوکیشن حد کو کراس کر چکی ہوئی ہے اور ہم 77 کی پوزیشن پہ کھڑے ہیں۔ تو جو آپ نے بھی پیچھے کہا کہ اگر اس کی نکاسی نہ ہوئی جذبات کی تو ہوں، ہم پھر 71 کی پوزیشن پہ 70 کی پوزیشن پہ چلے جائیں گے مارچ 71 کی جب جو کچھ بھی ہوا وہ لوگوں کی نظروں میں ہے۔ تو اگر اس کی نکاسی نہ کی گئی تو بالکل صحیح آپ نے کہا ہم سمجھ لیں کہ ہم 70 کے دور سے گزر رہے ہیں۔ ہوں۔ اور نکاسی کی جو بات ہے اس کا مطلب ہے کہ الیکشنز ہو جائیں۔ نہیں سر الیکشن تو ٹائم پہ ہی ہوں گے۔ الیکشن کا تو حکومت نے دیکھیں نواز شریف نے شنید ہے کہ یہ کہا ہے لوگوں کو جو وہاں سے لوگ مجھے بتاتے ہیں، ہوں، اس نے کہا ہے کہ ہارنا تو ہم نے اگر ٹائم پہ الیکشن ہو تب بھی ہے اور ہارنا ہوں، ہم نے اب بھی ہے، تو وائی ناٹ کہ ہم اپنا ٹینیور پورا کریں۔ ہوں، وہ یہ بضد ہے کہ ہم ٹینیور پورا کریں اور اگر انہوں نے ٹینیور پورا کروا لیا اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کا بھی تو وہ اپنا بھی پورا کروائیں گے اس لیے الیکشن تو ٹائم پہ ہوں گے اور کرائسس بھی پھر ٹائم پہ ہی آئے گا۔ ابھی آپ دیکھیں حکومت کو اسحاق ڈار صاحب کا پرابلم یہ آج میں ایک خبر چل رہی تھی کل سے چل رہی ہے کہ آئی ایم ایف اور اسحاق ڈار جو ہیں وہ اپنا ان کا کوئی معاملہ یہ خراب ہو کرائسس گیا۔ ہے ہاں ہوں، معاملہ یہ خراب ہے کہ اسحاق ڈار کو وہ اون نہیں کر رہے۔ ہوں، میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں ڈار صاحب جب منسٹر فائنانس تھے نواز شریف کے اپنے دور میں تب بھی مجھے ایک ورلڈ بینک کے آفیسر نے کہا تھا کہ یہ جو پاکستان کا وزیر خزانہ ہے یہ خود کو عقل کل سمجھتا ہے اور ہمیں بیوقوف ہوں، سمجھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں کچھ نہیں پتا تو اسے سارا کچھ پتا ہوں، ہے۔ تو حالانکہ ان کی جو کام ہے فائنانس منسٹری کا وہ ان کی ایجوکیشن سے بالکل 180 ڈگری پہ ڈفرینٹ ہے۔ ہاں بالکل تو وہ تو ہم اکاؤنٹنٹ ہے۔ ہاں، ہم تو وہ چیزیں لے کے ایجوکیشن لے کے ہوں، بیٹھے ہوئے ہیں جو ہم کر رہے ہیں۔ تو ہوں، ایک آدمی جو اپنے شعبے میں ایجوکیٹ بھی نہیں ہے وہ چاہ رہا ہے کہ ہم بیوقوف ہیں تو ہمیں وہ ہوں، ڈکٹیشن دینا شروع ہو جاتا ہے۔ تو جب تک ڈار صاحب ہوں، ہیں یہاں پر تو ان کی دال گلنے والی نہیں ہے۔ آئی ایم ایف دیکھیں وہ $6.6 بلین ڈالر کو انہوں نے پچھلے دور میں 2 گھنٹے میں سینکشن کر دیا تھا۔ ہوں، عمران خان کو بھی دینے پہ تیار ہو گئے تھے پرووائڈڈ کہ سائفر نہ آتا۔ ہاں، اب ہاں، کیوں نہیں دے رہے؟ اب کیوں وہ ٹال-مٹول کر رہے ہیں؟ اور وہ جو مفتاح اسماعیل صاحب تھے ان کو بھی دینے پہ تیار تھے۔ جو مفتاح صاحب اب کہہ رہے ہیں کہ کرائسس جو ہے وہ اس کی روح اس وقت یا بدروح اسحاق ڈار صاحب ہیں۔ تو ہوں، جب تک یہ ہیں فائنانسز نہیں کنٹرول ہوں گے اور اس وقت ہم 2019 کے بعد مطلب اپنے 4 سال کے بدترین جو دور پیچھے گیا 2019 کا ادھر 6.6 بلین ڈالر تھے، ہم اس وقت 6.5 بلین ڈالر پہ ہمارے جو ریزرو ہے بات گر چکے ہوئے ہیں۔ اچھا اب چونکہ چیزیں اتنی بڑھ گئی ہیں وہ ٹائم بھی بڑھ گیا ہوا ہے لیکن مجھے صرف یہ جاتے جاتے یہ بتائیں کہ کیا پنجاب اسمبلی اور کے پی اسمبلیز کو توڑنے کی آپ کو اطلاعات مل رہی ہیں یا ایسی صرف گیزر بھبکی ہیں؟ جو سر چیزیں ہونا ہوتی ہیں نا وہ آدھے منٹ میں ہو جاتی ہیں جیسے گورنر الطاف حسین نے اسمبلی 7 منٹ میں توڑ دی تھی ہاں ہاں تو ٹھیک یہ ٹھیک نہیں ٹوٹے گی میرے خیال میں تو پھر پی ایم ایل اگر کیو جو ہے پی ایم ایل کیو پی ٹی آئی کے ساتھ ہی رہے گی پھر؟ پی ایم ایل کیو بین ہو گئی ہے نا دیکھیں ڈیوائڈ ہو گئی جیسے اس کا ایک بیان آیا تھا ان کے بیٹے کا پرویز الہی صاحب کے مونس کا ہوں، کہ ہمیں تو باجوہ صاحب نے کہا تھا کہ آپ ان ہاں کے ساتھ ہاں جائیں
अब अगर मतलब आर्मी के अंदर कोई नॉन पॉलिटिकल हिस्स पाई जाती है, तो इस स्टेटमेंट को ट्रायल करना चाहिए था। हुँ, लेकिन इसका मतलब ये है कि अभी भी पॉलिटिकली जो मोटिवेशंस हैं, वो मौजूद हैं हर हुँ, इदारे में। तो ठीक। इसलिए नवाज़ शरीफ का फ़िलहाल अपना एस्टेब्लिशमेंट के एंगल से, पब्लिक के एंगल से वो ज़ीरो हैं, एस्टेब्लिशमेंट एंगल से वो आसमान पे हैं। चलें, बहुत-बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपसे राब्ता रहेगा सोहेब भाई। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी। जल्दी मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया सर, वालेकुम सलाम।